يالي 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 مدحك شوفي هذا المقصود في هو جاي اكل كاتب لما بلغ هذا الصحاب بايك الله بركنا دي مصائب کا بسم اللہ تاکہ اس کا ثواب ان کے اوپر پر فتو پر پہنچے جن دوستوں بزرگوں نے سنے ہو قبلہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ ساری زندگی گزر گئی لیکن ممبر پر ایک ہی سوال آتا تھا بتائیں یہ پیٹ نہ کہاں لکھا ہے پیٹ نہ کہاں لکھا ہے وہ فرماتے تھے یہ درد میں قبر میں لے کے جا رہا ہوں جو آج تک کسی نے نہیں پوچھا زینب کا نور نہ کہاں لکھا ہے اجر کو غلط نہ مولا آپ کا پرسک چھوڑ کر دے آج تک مسلمانوں نے مجھے ممبر سے نہیں پوچھا جب عالیہ کا نور نہ کہاں لکھا ہے دوسرا جملہ کے دفعہ کرتے تھے کہ مجھے نہ کسی مناظر میں شیعہ کیا نہ میں ولایت علی پہ کیا ہوا نہ میں خلافت علی پہ شیعہ ہوا وہ فرماتے تھے مجھے دو چیزیں شیعہ کر گئی ماں کا دربار پہ بھی نماز اجر تم اللہ مولا آپ کا تم سے ضرور کر لے ماں کا دربار بیٹی کا بازار اجازت ہو تو جملہ کہہ دوں گئی ماں بھی دربار گئی بیٹی بھی دربار فرق بہت ہے ماں صحابی کے دربار میں گئی بیٹی شرابی کے دربار میں گئی ماں کا پہلو زخمی ہوا بیٹی کا سر زخمی ہوا ماں نے سمجھ کے پردے چلے بیٹی نے لاشوں کے ٹکڑے چلے جب ماں آئی تو بیٹی نہ پہچان سکی جب بیٹی آئی پھر بھائی نہیں پہچان سکے نہ آنکھیں کے دربار میں کھڑی رہی نہ آنکھیں تو دربار میں پہنچا زین بتاؤں گا اجرکم اللہ اجرکم اللہ مولا آپ کا غصہ قبول کر لے شیر کے تب ضعیفہ کے پیچھے جو بی بی کھڑی ہے نا وہ ہے علی کی بڑی بیٹی زینب ظالم کہتا فضا کو آگے سے ہٹا فضا کہتی کیوں ہٹو اسی دل کے لیے تو میں نے زندگی مانگی اسی دل کے لیے تو میں زندہ ہوں ظالم کہتا فضا کو گولے مار کے ہٹا بی بی فضا کے بازو پہ گولے لگنے شروع ہوئے اور ماتم دارو خون زمین پہ گرا علی کی بیٹی کہتی اما ہٹ جا میں راضی ہوں اجرکم اللہ اجرکم اللہ اما میں بھی راضی میری ماں بھی راضی ہماری اب شیرا محترمہ میرے بیٹے اور باقی مدنی ان کی روح پر فتو کو مولا آتا ہے